बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरआन वलक़द यस्सरनल क़ुरआन लिज़्ज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दकिर। वक़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैरुकुम मन तअल्लमल क़ुरआन व अल्लमा। अल्लाह ताला हमें और आपको तौफ़ीक दे, आमीन। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या हाल है डियर स्टूडेंट्स? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आज का सबक हमारा सूरतुल बकरा का रुकू नंबर 38 की 2 आयात हैं। रुकू नंबर 38 आज मुकम्मल होने जा रहा है। आयत नंबर 280 और 281 का आज हम मुताला करेंगे। और ये सूरतुल बकरा की इन्फाक फ़ी सबीलिल्लाह के ज़िमन में आखिरी आयात भी हैं। तो चलते हैं अपने सबक की तरफ। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरतुल बकरा रुकू नंबर 38 आयत 280 में अल्लाह ताला फरमाते हैं व इन काना ज़ू उसरतिन फनाज़िरतुन इला मैसरा। वा और इन अगर काना हो ज़ू वाला उसरतिन तंगी, फनाज़िरतुन तो मोहलत दे दो, इला तक मैसरा आसानी तक, फराखी तक। वाइन काना ज़ू उसरतिन फनाज़िरतुन इला मैसरा, और अगर तंगी वाला हो तो उसे मोहलत दो आसानी तक, फराखी तक। मतलब ये है कि जिसे तुमने कर्ज़ दिया है, कर्ज़ हसना दिया है, तो उसको मोहलत दो। उसने कोई कारोबार शुरू किया है, उसको उसमें ज़रा सेट हो लेने दो। जब उसको सही आमदनी होने लगेगी तो तब वो आपका कर्ज़ आपको वापस कर देगा। असल में इन्फाक फ़ी सबीलिल्लाह के 3 दर्जात हैं जो कुरान ने हमें बताए हैं। कुरान से पता चलते हैं, हदीस से पता चलते हैं। पहला दर्जा तो वो जो हम शुरू से पढ़ते आ रहे हैं कि यसअलूना का माज़ा युनफ़िकून कुलिल अफ़्व, कि आपसे पूछते हैं कि क्या खर्च करें, कह दीजिए कि जो ज़रूरत से ज़ायद हो। अब जो ज़रूरत से ज़्यादा वो अल्लाह की राह में दे दें और भूल जाएं। वो हमने अपना बैंक अकाउंट खोल लिया है जन्नत के लिए इंशाअल्लाह। तो पहला दर्जा तो ये कि अल्लाह के राह में दे दिया और फिर वापसी का ना सोचा। एक हाथ से दिया, दूसरे को ख़बर ना हो, और लेने का वापस कोई जहन में ख्याल ना हो, बल्कि दूसरों की मदद करने का जहन में ख्याल हो और नीयत खालिस हो, दिखावे की नीयत ना हो। सिर्फ़ अल्लाह की रज़ा की खातिर दूसरों की मदद करने के लिए अल्लाह की राह में खर्चा जाए। पहला दर्जा, सबसे बुलंद दर्जा, सबसे आला दर्जा ये है, और अल्लाह की रज़ा इसी में है। दूसरा दर्जा जो इन्फाक का आता है, अल्लाह की राह में खर्च करने का, उसे कहते हैं, कुरान ने कहा, कर्ज़ हसना। कर्ज़ हसना का मतलब ये है कि दूसरों को कर्ज़ दिया जाए और फिर जब उसे सहूलत हो उस वक्त उससे वापस लिया जाए। उसको तंग ना किया जाए और ना ही उस कर्ज़ पे कोई सूद लिया जाए। तो इसको हम कर्ज़ हसना कहते हैं, और इस आयत में कर्ज़ हसना का ही जिक्र आया है। तीसरा दर्जा जो है वो मकरूह है तो जायज़। उलमा कराम उसको जायज़ कहते हैं, फ़िक़ा की रूह से जायज़ है, लेकिन जब हम उसकी हेयत देखते हैं, उसकी शक्ल व सूरत देखते हैं, उसके इस्तेमाल देखते हैं, तो वो फिर मकरूहात में आ जाता है, और वो है मुज़ारबत। कारोबार के कई तरीके हैं। एक होता है शराकत और एक होता है मुज़ारबत। शराकत का मतलब है कि 2 फरीक हैं, दोनों ने पैसा लगाया, दोनों मेहनत कर रहे हैं, कारोबार कर रहे हैं और मुनाफा आपस में तकसीम कर रहे हैं। लेकिन मुज़ारबत ये होती है कि किसी ज़रूरतमंद को आपने पैसा दिया कि वो कारोबार कर ले, और जो मुनाफा होगा वो फिर आप दोनों तकसीम कर लेंगे। इसमें पैसा एक का होता है, मेहनत दूसरे की होती है। अब जो मेहनत करने वाला है वो तंग दस्त है, तभी तो उसने आपसे मदद की दरख्वास्त की है। तो अगर उसे कारोबार में नुकसान हो जाता है तो फिर ये है कि वो नुकसान जो है वो राबुल माल को बर्दाश्त करना पड़ेगा। जिसकी रकम है उसको बर्दाश्त करना पड़ेगा, और जिसने मेहनत की है उससे बदले में कोई तावान नहीं लिया जाएगा। ये इस्लाम का हुक्म है। और इसी हुक्म में वो ज़मीनों की बटाई का मसला आ जाता है। जो ज़मीनें देते हैं
کاشتکاری کے لیے مزارعوں کو، اور پھر وہ اس میں سے منافع فصل تقسیم ہو جاتی ہے۔ یہ جو تیسرا درجہ ہے یہ مکروہات میں آتا ہے۔ تو سب سے افضل درجہ اللہ کی راہ میں دے دینا اور اس کے بعد واپسی کا کوئی امید یا تقاضا نہ کرنا۔ دوسرا درجہ قرض حسنہ دینا اور قرض دار کو، قرض خواہ کو مہلت دینا۔ اور تیسرا درجہ یہ جو مکروہ کا ہے کہ کسی کی مدد کر دینا لیکن اس سے منافع بھی لیتے رہنا۔ اور جو چوتھی چیز آتی ہے جس کا ذکر قرآن میں آتا ہے وہ ہے جس کے بارے میں قرآن نے کہا الذین یاکلون الربا لا یقومون کما یقوم الذی یتخبطہ الشیطان من المس، کہ جو سود کھاتے ہیں وہ نہیں کھڑے ہو سکیں گے اللہ کے سامنے مگر اس طرح جیسے شیطان نے انہیں چھو کر پاگل بنا دیا ہو، اور دنیا میں بھی وہ مخبوط الحواس اور کھپتی رہتے ہیں پیسے کے پیچھے۔ تو ایسے لوگوں کے بہت زیادہ وعید آئی ہے قرآن میں، بہت سزا ہے ایسے لوگوں کی، کبھی وہ جنت میں نہیں جا سکیں گے۔ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 4 لوگ ایک سود کے بدلے جہنم میں جائیں گے: سود کھانے والا، دینے والا، لینے والا، لکھنے والا، گواہی دینے والا۔ تو یہ تو کسی صورت بھی جائز نہیں ہے، چاہے وہ بینکوں کا سود ہو جس کو پروفٹ کہتے ہیں، منافع کہتے ہیں، چاہے وہ ویسے دیا گیا ہو، کسی کو سود پہ رقم دی گئی ہو، کسی طرح بھی نہیں جائز ہے۔ تو اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے قرض حسنہ کا ذکر فرمایا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اور اگر کوئی تنگ دست ہو تو اسے مہلت دو، اس کی خوشحالی تک، اس کی فراخی تک۔ کسی نے کاروبار شروع کیا ہے، آپ سے قرض لیا ہے، اب وہ کاروبار چلا رہا ہے تو شروع میں تو فائدہ نہیں ہوگا، اب آہستہ آہستہ ہی اس کو پروفٹ ہوگا، اور پھر جب اس کو فائدہ ہوگا وہ آپ کو آپ کی رقم لوٹا دے گا۔ تو اس کو فراخی کا مطلب ہے کہ اس کو خوشحالی جب آ جائے گی اس کے گھر میں، جب اس کے اپنے گھر کے اخراجات پورے ہو جائیں گے، اس کے بعد جو بچے گا وہ پھر آپ کا قرض واپس کر دے گا۔ تو آپ صبر سے کام لیں اور اس کو مہلت دیں۔ وَأَن تَصَدَّقُوا، اور ان اگر تصدقوا تم صدقہ کر دو، خیرن لکم، خیرن بہتر ہے، لکم تمہارے لیے، ان اگر تم ہو تعلمون جانتے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ لیکن اگر تم صدقہ کر دو، اس کو خیرات کر دو، انفاق فی سبیل اللہ میں لے آؤ، تو یہ تمہارے لیے بہتر ہے، کیونکہ اس کا تمہیں آخرت میں کئی گنا اجر ملنا ہے اگر تم جانتے ہو، اگر تم اولی الالباب ہو، اگر تم عقل والے ہو، اگر باشعور ہو، اگر سمجھ رکھتے ہو۔ تو اتنی سمجھ تمہیں ہونی چاہیے کہ اگر اللہ نے مجھے فراخی دی ہے اور وہ پیسہ واپس لیے بغیر بھی میرا کام چل رہا ہے تو وہ پیسہ نہ لیں اس سے اور اسے صدقہ کر دیں، اللہ کی خاطر اس کو دے دیں، تو اس کا فائدہ آخرت میں ہو جائے گا انشاءاللہ۔ وَاتَّقُوا، اور ڈرو، یومن، اس دن سے، ترجعون، تم لوٹائے جاؤ گے، فیہ، جس میں، الی، طرف، اللہ کے۔ وَاتَّقُوا یومن ترجعون فیہ الی اللہ، اور اس دن سے ڈرو جس دن تم اللہ کی طرف لوٹائے جاؤ گے۔ اس دن سے ڈریں گے تو صدقہ کریں گے نا ہم، کیونکہ ہم نے پڑھ رکھا ہے کہ صدقہ جہنم کی آگ کو بجھاتا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ صدقہ کرو چاہے کھجور کا ایک ٹکڑا دے کر ہی کیوں نہ ہو، کیونکہ صدقہ جو ہے وہ خطاؤں کو معاف کرتا ہے، گناہوں کو مٹاتا ہے اور جہنم کی آگ کو بجھاتا ہے۔ تو اس لیے جو صدقہ کر دیں گے تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ڈرو اس دن سے، تو اس دن سے ڈرتے ہوئے ہم نے یہ کام کرنا ہے کہ اعلیٰ قسم کا انفاق کرنا ہے کہ دے دیا اور ایک ہاتھ سے دیا دوسرے کو خبر بھی نہ ہوئی۔ ثم، پھر، توفیٰ، پورا بدلہ دیا جائے گا، کلو نفس، ہر جان کو، ماں جو کسبت کمایا، وہم، اور وہ، لا تظلمون، ظلم نہیں کیے جائیں گے۔ ثم، پھر، توفیٰ، پورا دیا جائے گا، کلو نفس ما کسبت، ہر انسان کو جو اس نے کمایا، وہم لا یظلمون، اور اس پر ظلم نہیں کیا جائے گا۔ تو مطلب یہ ہے کہ جو بھی ہم دنیا میں خرچ کریں گے اللہ کی راہ میں، ہمیں آخرت میں اس کا پورا بدلہ ملے گا، جیسا اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ 1 گناہ 10 گناہ سے لے کر 700 گناہ تک، اور اس سے بھی زیادہ بڑھا چڑھا کر اللہ تعالیٰ واپس کریں گے جو ہم اب اس وقت دنیا میں خرچ کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔
اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو توفیق دے کہ ہم اس بات کو سمجھیں، انفاق فی سبیل اللہ کی اہمیت کو سمجھیں۔ 2 رکوع ہو گئے پورے ہمیں پڑھتے ہوئے، اور پھر پورا قرآن بھرا پڑا ہے اللہ کے حکم سے۔ مجھے تو ایسے لگتا ہے کہ جیسے سب سے بڑی نیکی یہی ہے کہ ہم اللہ کا دیا ہوا مال اللہ کی راہ میں خرچتے جائیں اور خرچتے جائیں، جمع نہ کریں، لالچ نہ کریں، کنجوسی نہ کریں، بلکہ دینے کی طرف توجہ رکھیں کہ جتنا دے سکیں اتنا ہی ہمارے حق میں بہتر ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے اور اپنا فضل اور رحمت کرے، اور سب کے مالوں میں اللہ تعالیٰ برکت ڈالے، آمین۔ کل ہم سورہ بقرہ کا رکوع نمبر 39 شروع کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ آج اس کو یاد کریں اور اس پہ عمل کرنے کی کوشش کریں۔ وما علینا الا البلاغ، اشہد ان لا الہ الا سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت واستغفرک واتوب الیک۔ اللہ حافظ۔